अस्सलाम वालेकुम। 12 रबीउल अव्वल योम विलादत नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पिम्स अस्पताल में एक इंतहाई अफसोसनाक दिलखराश सानिया। ये दिन अपने पीछे आए सिसकियाँ आंसू छोड़कर रुखसत हो रहा है। आज का ख़ास व्लॉग पिम्स के उन नन्हे मासूम बच्चों के नाम जो इस दुनिया में नहीं, और वो किसके हाथ में अपना लहू तलाश करें। सारे शहर ने पहने हुए हैं दस्ताने। तफसील के साथ बात करूंगा इस व्लॉग में। मेरी अपनी भी पिम्स के साथ बड़ी यादें हैं। मेरा बड़ा बेटा वलीद खान 4 साल इसी अस्पताल में ज़ेर इलाज रहा, बाद में उसका इंतकाल हो गया। ये जापान की हुकूमत ने ये चिल्ड्रन हॉस्पिटल जो पिम्स का है हॉस्पिटल है, ये जापान की हुकूमत ने पाकिस्तान को तोहफा दिया था। तफसीलात आपकी खिदमत में रखूँगा। ख़वातीन की कुछ ऐसी फरियादें हैं, कुछ ऐसी सिस्कियाँ, वो तो मैं आपको सुनाने से रहा, मेरी हिम्मत नहीं। लेकिन बच्चों के वालिदैन की वो क्या कह रहे हैं, उनके इस वक्त दिल पर क्या गुजर रही है, आपके साथ शेयर करूँगा। इस वाक़या का ज़िम्मेदार कौन है। और इमरान खान साहब बिल्कुल ये जो चिल्ड्रन हॉस्पिटल है, इसके साथ पिम्स का VIP वो ऐसा है जहाँ पिछले हफ्ते इमरान खान साहब को भी लाया गया था। बिल्कुल ये चिल्ड्रन अस्पताल यहाँ आग लगी है, इसके साथ वाला ब्लॉक है। इस पर भी बात करूँगा। आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म, आपका अपना चैनल, मैं आपका अपना तारिक खान। सलाम कबूल कीजिए। शुरू में आपसे गुजारिश, अगर मेरे व्लॉग्स, अगर मेरी मौरूज़ात और मेरा कड़वा कड़वा सच आप अच्छे तरीके से डाइजेस्ट कर रहे हैं तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें और मुस्तकिल मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बनें। ज़रा पहले सुनिए, ये एक बच्चा, उसका बाप जो जल के मर गया, क्या कह रहा है, ज़रा सुनिए। अजाब में पड़े हुए हैं। हम चाह रहे हैं कि ईरान और अमेरिका की जंग न हो। हम कह रहे हैं कश्मीर में जो है वो लड़ाई नहीं हो। बात क्या है कि हमारे घर में हमारे 14 बच्चे मर गए। यहाँ कोई नुकसान हाल नहीं है। यहाँ सिर्फ तबसरे होते हैं, कैमरों के सामने है, फोटो नहीं होता। यार क्या बात करेंगे, अब वापस आएंगे, अब वो वापस आएंगे। ये पुलिस वाले उस बच्चे के बाप को बिल्कुल वो ज़ैनब का कसूर वाला जो वाक़या नहीं था, शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह गए थे और वो मासूम बच्ची ज़ैनब उसका नाम था, मुझे आज भी याद है। उस बच्ची को कत्ल पार शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह गए और उसके बाप के मुंह से आगे से माइक छीन लिया कि तुम बात नहीं कर सकते। यह है मेरा पाकिस्तान। यहाँ पैदा होना गुनाह है मेरे पाकिस्तानियों, बात करना गुनाह है। ये इस बाप के पर क्या क़यामत गुजर रही है जिसका बच्चा जल कर मर गया और पुलिस वाले उसे रोक रहे हैं, उसे बात करने नहीं दे रहे। यह है मुल्क पाकिस्तान। आपके यहाँ गोली, आपके यहाँ गोली, बस आप इनके पास गोलियां हैं और आप अपने सीने तैयार रखें। यह मुल्क है इसलिए कि एक तबका है, वो उसका काम है अपना शौक पूरा करना, गोलियां बरसाना, और मेरे और आपके सीने हैं गोलियां खाने के लिए। आगे सुने। इससे बड़ी जगह है कोई? हो सकता है यार, ये वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल और उसके साथ आए हुए पुलिस वाले इस मासूम बच्चे जिसका जो वो मासूम बच्चा जो जल के मर गया, उसके बाप को बात करने नहीं दे रहे। वो कह ये रहा है कि तुम इलीगल हो, तुम बगैर हो, तो तुम्हारी वजह से ये सानिया पेश आया। अस्पताल के इमरजेंसी जो एग्जिट है, खारिज होने की, बाहर निकलने की जगह है, उसको बंद कर दिया गया। कम से कम वो माएँ अपने बच्चों को उठाकर कुछ बच जाते, सारे न जल के मरते। दरवाजे आगे से बांधे हैं, दरवाजे बंद कर दिए गए। क्यों दरवाजे बंद किए गए? इन बच्चों को बाकायदा रियासत इनकी कातिल है, रियासत ने इनको मारा और इन हुक्मरानों ने मारा, वो इनके कातिल हैं, और इन जाली हुक्मरानों को लाने वाले इन मासूम बच्चों के कातिल हैं। आगे एक बुजुर्ग है, अल्लाह अकबर, इसका ये बुजुर्ग है अपने होश पे नहीं, ये है भी पश्तो स्पीकर है। तो हम पठानों को तो हमेशा गुनहगार ही की नज़र से देखा जाता है। इसका पोता भी जल के मर गया है। ये क्या कह रहा है, ज़रा ये भी सुन। पब्लिक कानून मानती है लेकिन इदारे कानून नहीं मानते। मीडिया वालों सुन लो, इस्तीफा देने से। और अच्छा, ये बुजुर्ग जिनका पोता मारा गया, ये मीडिया वालों को कह रहे हैं, ये मुझे और आपको भी कह रहे हैं
لیکن میڈیا والے اس کی آواز نہیں سنائیں گے. طارق خان آپ کو ضرور سنائے گا. طارق خان ہر غریب کی آواز سنائے گا. آپ کا بھی کوئی مسئلہ ہے آپ میرے ساتھ رابطہ کریں. طارق خان ہر غریب کی آواز بنے گا انشاءاللہ. طارق خان کشتیاں پہلے جلاتا ہے, اللہ سے ڈرتا ہے, اور عاصم منیر, شہباز شریف, ان بغیرتوں سے طارق خان نہیں ڈرتا. کسی قاتل سے ہم نہیں ڈرتے. مار دیں مار دیں. اب یہ بزرگ جس کا پوتا جل کر مر گیا, یہ کیا کہہ رہا ہے, اس کے جذبات بھی ذرا سن لیں. اس کو بھی بات نہیں کرنے دے رہے. اچھا, یہ جو بزرگ بات کر رہا ہے یہ پٹھان ہے, اس کو بات نہیں کرنے دے رہے. اس کو پولیس والے اس کو روک رہے ہیں, لیکن وہ غصے میں دھکے دے کے ہٹو, اور اس کے بعد اس نے بات کی ہے, ذرا سنیں. نہیں پتا ہے انہوں نے کیا دلاسا دینا شروع کیا. یہ لوگ قانون نہیں مانتے ہیں, پبلک قانون مانتی ہے, لیکن ادارے قانون نہیں مانتے. میڈیا والوں سن لو, استعفا دینے سے نہیں اجڑ گئی ہے. نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا ہے. بات یہ ہے کہ یہ لوگ صرف دلاسا دیتے ہیں, اور دلاسے پہ کام نہیں چلتا ہے. ہمارے قوم کے بچوں کو بے دردی سے آج کہنے آئے دن, کیا یہ شہید نہیں ہوا؟ ان کو شہید کون کہتا ہے بتائیں نا. سب کو شہید کہتے ہیں, ان کو کوئی شہید بھی نہیں کہتا. بتائیں نا. یہ بچے شہید نہیں ہوئے. سنہ 9 مئی شہداء کے مجسمے گرانے سے شہید ہو جاتے ہیں. شہداء کے مجسمے گرا دیا. ہمیں پتہ نہیں ہے 9 مئی کو کیا ہوا تھا, مجھے پتہ نہیں ہے, میرے خیال میں تو ایسی کوئی بات نہیں. لیکن کوئی بھی بات پاکستان میں ہو رہی ہے, 9 مئی سے شروع, 9 مئی سے ختم. پی ٹی آئی کے خلاف آپریشن 9 مئی, علیمہ خان کو مارو 9 مئی, ڈاکٹر یاسمین راشد, ایک قوم کی مانگ 80 سال کی ایک ڈاکٹر, ایک بوڑھی خاتون, اسی ہاسپٹل میں, وہ گناہگار ہے 9 مئی. اب سنتے جائیں شرماتے جائیں. پورے اس وقت پی ٹی آئی کے 9 مئی مرید کے میں تحریک لبیک, آپ پسند کریں یا نہ پسند کریں. خادم رزقی کے وہ بچے, وہ پاکستان کے شہری تھے, ان کو 1000 کے قریب لوگوں کو قتل کر دیا 9 مئی. کشمیر میں 200 لوگ مار دیے 9 مئی. بلوچستانی مر رہے ہیں 9 مئی, رنگ بلوچ 9 مئی, پٹھان تو مرتے ہی مرتے ہیں 9 مئی. اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے وزیرستان میں, اللہ اکبر, لیلۃ القدر کی رات, شب معراج کی رات, معصوم مدرسے کے 80 بچے ان کو مار دیا گیا. وہ شہید نہیں ہوئے, ان پر کسی نے آواز, آج ان کا کوئی یوم بھی نہیں مناتا, کوئی تمغہ امتیاز, کوئی تغمہ جرت, کچھ بھی نہیں. اللہ اکبر. اور آج اتنا بڑا سانحہ, اور میڈیا وہاں جانے پر پابندی, میڈیا وہاں نہیں جا سکتا. کیوں نہیں جا سکتا؟ تمہارا اصل مکروہ بیہودہ چہرہ میڈیا کیوں نہیں دکھا سکتا؟ میڈیا پر پابندی ہے, میڈیا والے کے لیے وہ چلڈرن ہاسپٹل بند کر دی گئی ہے. اچھا آگے یہ بزرگ کیا کہہ رہے ہیں, ذرا ان کی بات سنیں, پھر میں آگے بڑھوں گا. میڈیا والے آپ سے گزارش ہے, یہ آپ کو کوریج کرنا نہیں دیں گے. لہذا اگر آپ لوگوں نے کوریج نہیں کیا, قیامت کی دن اللہ کے سامنے آپ جواب دہ ہوں گے. اور میں اس حکومت کو, اس حکومت کی پرزور مذمت کرتا ہوں, پرزور مذمت کرتا ہوں. یہ حکومت کی قابل نہیں ہے. 14 بچے فوت ہو گئے ہیں, بچوں کا, چھوٹے معصوم بچوں کو, وہ خدا کو پیارے ہو گئے. یہ آ کے قوم کو دلاسے دیتا ہے. پھر وہ صرف ان کی لاپرواہی کی وجہ سے. لاپرواہی ہے. اچھا, قوم سے زیادتی ہے, قوم کی بچوں. اللہ اکبر. اچھا یہ پیمز اسپتال میں نے آپ کو کہا 4 سال تقریباً میرا بچہ تھا, ولید خان اس کا نام تھا, یہیں زیر علاج رہا, اس کا انتقال ہو گیا. تو میں اس کے تمام واقف ہوں. آپ ایکسپریس وے سے فیض آباد سے فیصل مسجد کی جانب جاتے ہیں تو پیمز ہاسپٹل کے جو مین ایکسپریس وے, اس کے اوپر سے جو گائیڈ انٹر ہوتا ہے تو وہاں پیمز اسپتال آتی ہے. بیک سائڈ پر پیمز اسپتال کی بڑی مسجد ہے, جامع مسجد بھی ہے. ویسے تو پیمز اسپتال میں کافی ساری 2-3 مسجدیں ہیں, لیکن بڑی مسجد وہاں پر ہے, اس چلڈرن ہاسپٹل کی بیک سائڈ پر. اور اس کے بالکل رائٹ سائڈ پر آپ جائیں تو پہلا بلاک وہ ہے جہاں عمران خان کو علاج کے لیے لایا گیا تھا گزشتہ دنوں. وہ VIP بلاک ہے. یہ چلڈرن ہاسپٹل جہاں پر بچے جل کے آج مرے ہیں,
शहीद हुए हैं। छोटे छोटे से बच्चे, कितने जिनकी उम्रें 1 माह भी नहीं है। 4 दिन का एक बच्चा उसकी माँ है, 15 दिन का एक बच्चा, 11 दिन एक बच्चे की उम्र है, एक की 9 दिन है। मतलब है 15 ये बच्चे जो हैं ये वो क्या कहते हैं गैनी, यहाँ पर जिचगी के मसाइल, ये वो वाला वार्ड है। और यहाँ पर वो ख़वातीन, वो बच्चा गैनी वार्ड में आपको पता है वो वाला वार्ड है। और यहाँ पर छोटे बच्चे होते हैं, सारे जल के मर गए, 14 बच्चे मर गए। रियासत तमाशा देख रही है। अच्छा, वहाँ के बिल्कुल करीब वो इमरान खान को बिल्कुल इसके साथ वाला ब्लॉक है जिसमें इमरान खान को लाया जाता है। चलें जी आगे बढ़ें, ये कोई मामूली बात नहीं है। अल्लामा नासिर अब्बास और लियाकत बलोच ने भी इस हवाले से बात की है, मैं आपको वो भी सुना देता हूँ, ज़रा सुन लें। और आपने ये व्लॉग मुकम्मल देखना है मेरे पाकिस्तानियों, मेरे बच्चों, मेरे नौजवानों और दोस्तों के साथ शेयर करना है। ये पहला वाक़या नहीं है, इससे पहले मॉडल टाउन में क्या हुआ था। मॉडल टाउन को भूल गए, मुरीद को भूल गए। 9 मई को कोई शहीद नहीं हुआ, शहीद 25 नौजवान PTI के इमरान खान की जमात के लोगों को गोलियां मारी गई। और कहा कि जना हाउस, हमने पहले उससे कभी नहीं सुना था कि लाहौर में भी कोई जना हाउस है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जना कराची में रहे हैं, वैसे तो वो पेशावर बहुत बार आए, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जना कोयटा भी गए, लाहौर कम आए। देखें लाहौर में कायद-ए-आज़म 2-3 बार आए पूरी ज़िंदगी में, लाहौर में वो आए ही नहीं है, तो ये जना हाउस लाहौर में कहाँ से आ गया। दूसरा चलें था जना हाउस था, वहाँ की ज़ाहिर है कोर कमांडर हाउस भी है, वो जना हाउस नहीं है। वहाँ की सारी सिक्योरिटी कहाँ थी, फौज का एरिया हो। यहाँ पर हमारे यहाँ, मैं जिस शहर में रहता हूँ ये तो शहरी, यहाँ पर बड़े जनरल बनते ही मेरे शहर से हैं। यहाँ पर आर्मी का जो एरिया है, पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी है, PMA है, किसी भी फौजी इलाके में किसी इंसान के बच्चे की हिम्मत ही नहीं हो सकती वो फौजी इलाके में जाए, नहीं जा सकता, इतनी सख्त सिक्योरिटी है। फौजी के इलाकों की जहाँ से आगाज़ होता है वहाँ जाना तो दूर की बात है। वहाँ पर अगर मैं एक बात कितनी बार मैं गुजरा हूँ, वहाँ पर मेरी कॉल आ गई है तो आर्मी की जो दीवारें हैं वहाँ पर अगर आपकी फ़ोन कॉल आ गई है, आप फ़ोन कॉल नहीं सुन सकते। फ़ोन कॉल सुनेंगे 1 मिनट के अंदर अंदर वहाँ आर्मी का ऑफिसर आएगा और आपको कहेगा यहाँ से गाड़ी हटाओ। मैं कितनी बार मेरा एक साथ ऐसा हुआ है, मैंने वहाँ गाड़ी रोकी है फ़ोन कॉल सुनने के लिए। मैंने कहा भाई मैंने कॉल सुननी है, तो वो आर्मी का वो जो सिक्योरिटी वाला होता है वो आता है, उसने कहा भाई माजरत करूँगा, यहाँ फ़ोन नहीं सुन सकते, यहाँ से गाड़ी हटाओ, जल्दी करो, वहाँ पर आप गाड़ी खड़ा नहीं कर सकते। तो लाहौर के कोर कमांडर हाउस में, लाहौर के कोर कमांडर हाउस में मेरे पाकिस्तानियों, वो बच्चे नौजवानों, उन्होंने क्या कहा, जिंदाबाद मुर्दाबाद नारे लगाने थे और क्या कर लेते वो। उसके बाद उन्हें 1-2 डंडे मार के चलो भगा देते। अब उसको बुनियाद बनाकर एजाज चौधरी, सरफराज चीमा, शाह महमूद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन राशिद, मतलब 80 साल की बूढ़ी औरत, उन सबको जेल में 4 साल से न उनका केस, न उनकी सुनवाई, न कोई अदालत। इस मुल्क में पैदा होना गुनाह है। ये ज़रा सुनिए अल्लामा नासिर अब्बास क्या कह रहे हैं। उसके बाद लियाकत बलोच की बात भी सुनाऊंगा। इतना लंबा व्लॉग नहीं होगा, आपने आखिर तक देखना ज़रूर है। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया अभी सब्सक्राइब करें और हक और सच के सफ़र में तारिक खान के हम सफ़र बने। छीन लिया गया, क्यों हुआ ये हमारे साथ? इसलिए हम पाकिस्तानी हैं, इसलिए हम पाकिस्तान में पैदा हुए हैं। पूरी काबीना इस्तीफा दे, ये लोग इस काबिल नहीं है, ये अवाम में से नहीं है कि सर पर गोली मारेंगे आप बोलोगे तो, आपके सीने में गोली मारेंगे तो बोलोगे तो। इन मासूम बच्चों की रूहें ये सवाल कर रही हैं, कुरान कहते हैं ये दम इनको दिला, इनको किस जुर्म में मारा गया, किस जुर्म में ये कत्ल हुए हैं। ये सिर्फ नालायकी नहीं है, ये कत्ल है इन मासूम बच्चों का, और इनका जुर्म ये था ये पाकिस्तान में पैदा हुए। पाकिस्तान में पैदा होना अब जुर्म बन चुका है। आप मुजरिम हो, आप किस सर पर गोली मारेंगे आप बोलोगे तो, आपके सीने में गोली मारेंगे तो बोलोगे तो। ये कैद खाना है, जिंदान है पाकिस्तान। आप देख लें, ये कत्ल आम हुआ है बच्चों का। जब लोहे की वो जो चीजें वो बेचारा वो जल गई हैं, लोहे वाली चीजें, तो इन नाजुक फूलों के बदन का क्या हाल हुआ होगा। वालिदैन दुआएं करते हैं, खुदाया हमें बच्चा दे दे, हमें बच्ची दे दे, बेटी दे दे। कितनी दुआओं के बाद खालिक के कायनात इस नेमत से नवाजता है।
آپ ذرا سوچیں ہم انسان ہیں، ماؤں کے دل پہ کیا گزری، ان کے والد اور والدین کے دل پر کیا گزری. یہ صدمہ ناقابل تحمل ہے. اور پھر آپ نے پابندی لگائی ہے کہ وہاں میڈیا نہیں جا سکتا، میڈیا کوریج نہیں کر سکتا. کیسے لوگوں سے حقائق چھپاؤ گے تم؟ خدا ہے یہ حکمران عوام کے بھی مجرم ہے اور خدا کے بھی مجرم ہے. یہ بھول جائیں کہ اللہ ان معصوم بچوں کے قتل کا ان سے نہیں پوچھے گا، ان سے انتقام نہیں لے گا. خدا ہماری فریاد تیرے تک ہے. تو نے خود کہا ہے کہ میں عزیز واللہ عزیز الانتقام، میں طاقتور ہوں اور میں انتقام لیتا ہوں. خدا پاکستان کی سرزمین پر ظلم بہت بڑھ چکا ہے. ہماری مائیں بہنیں بچے معصوم بچے نومولود بچے بھی ان کی جانیں بھی محفوظ نہیں ہیں. ان ظالم حکمرانوں کو ہم پر کوئی حق نہیں ہے. ایک سیکٹری ہیلتھ کو ہٹا کر آپ سمجھ اپنے کام کر دیا ہے. آپ اسی اسپتال میں عمران خان کو لا رہے تھے. آپ خود سوچو کہ جب سرکاری اسکول اصل تعلیم و تربیت کے حوالے سے لوگوں کی توقعات پر پورے نہیں اترتے، لوگ پرائیویٹ اسکولوں میں جاتے ہیں. اور پاکستان میں پرائیویٹ اسکولوں کی برمار اس بات کی دلیل ہے کہ ہمارا تعلیم کا نظام تباہ ہو چکا ہے. جب صحت کے جو سرکاری اسپتال ہیں وہاں سے لوگوں کو درست صحت علاج نہیں ملتا، لوگ چھوڑ کر پرائیویٹ اسپتالوں میں جاتے ہیں. آپ کے ساتھ شفا اسپتال ہے، کلثوم نرسنگ ہے اور اسپتال ہے. کیوں لوگ وہاں جاتے ہیں؟ کس لیے وہاں جاتے ہیں؟ لوگوں کو اپنی جان بہت پیاری ہوتی ہے. آپ تو اپنا علاج پاکستان سے باہر کروا لیتے ہو، آپ کے بچے بھی باہر کروا لیتے ہیں ان غریب بچوں کے لیے، ان کے ماؤں بہنوں کے لیے. آپ کے پاس کیا جواب ہے اس کا؟ جن کے بچے یہاں جلس کے مر گئے ہیں، بدن کی کیا حالت ہوگی، ان کے ماؤں نے اور والدین نے دیکھے کیسے ہوگی ان کے بدن. لہذا سیکٹری ہیلتھ کا استعفا کافی نہیں ہے. آپ ہر ایک کے دل کی آواز ہے، یہ حکومت استعفا دے. یہ نائل نالائق انلیجیٹمیٹ انلیگل حکومت ہے. خدا گواہ، خدا تو گواہ رہنا، میں کوئی سیاسی بات نہیں کر رہا ہوں، اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں اپوزیشن میں، واللہ بخدا، خدا تو گواہ رہنا. یہ میں یہ کہہ رہا ہوں، میرا ایمان اور باور اور یقین ہے کہ یہ لوگ خدایا ان کو حکومت میں رہنے کا حق نہیں ہے. انہیں استعفا دینا چاہیے، انہیں جان چھوڑنی چاہیے، ہمارے ملک کی، ہمارے عوام کی، ہمارے بچوں کی جان چھوڑنی چاہیے ان کو. لہذا ہم مذمت کرتے ہیں حکومت کے اس نااہلی کی اور اداروں کو تباہ و برباد کرنے کی. ہماری یونیورسٹیاں تباہ، سکول تباہ، اسپتال تباہ، ہر چیز وطن کی تباہ ہو گئی ہے. جنگ ہمارے ملک کے اندر آ رہی ہے. آپ ہم اپنے ملک کے اندر دشمنوں سے لڑنے کی کوئی باتیں کر رہے ہیں. یہ بارڈر سے اندر آ گئی، ہر روز 80 90 100 لاشیں اٹھی اس وطن کے اندر. لہذا دوستو، آپ میڈیا کے لوگ ہو، ہم سب اولاد والے ہیں جن کی شادی ہوئی ہیں، بچے ہیں. جن کی اولاد نہیں ہوتی نا، ان کی پوچھیں کیا حالت ہوتی ہے. ممکن ہے بعض ایسے جن کو مدتوں بعد خدا نے بچا دیا ہو، دعائیں کر کر کے علاج معالجہ کرا کے انہیں خدا نے بچا دیا ہو، اور تم نے ان سے بچے چھین لیے. پرائم منسٹر صاحب اپنے خدا کے پاس نہیں جانا. یہ اقتدار کس حد تک تمہارے لیے اہم ہے کہ خدا کی بارگاہ میں جواب دینے کو بھی اہمیت نہیں دیتے ہو. یہاں پر اگر تم اکاؤنٹیبل نہیں ہو، خدا کی بارگاہ میں یقیناً اکاؤنٹیبل ہے، وہ آپ کو معاف نہیں کرے گا، نہیں چھوڑے گا آپ کو. آپ وہ لوگ ہو جنہوں نے مالل ٹاؤن میں بھی لوگوں کو قتل کیا تھا. ایسی ماؤں دو کو قتل کیا تھا جن کے پیٹ میں بچہ تھا، وہ حاملہ تھی، ان کے پیٹ میں بچوں کو مارا تھا تم نے. تم وہ لوگ ہو. لوگ بھول گئے، ہمارا میڈیا بھی بھول گیا ہے. یہاں پر میری قوت برداشت ختم ہو جاتی ہے. کچھ خواتین، کچھ ماؤں کی بھی آئیں ہیں، فریادیں ہیں، آنسو ہیں. وہ دیکھنے کی مجھ میں ہمت نہیں اور آپ کو ان کی آوازیں سنانے کی مجھ میں ہمت نہیں. لیکن ظفر علی خان کے بقول نہ جا اس کے تحمل پر کہ ہے بے ڈھب گرفت اس کی، نہ جا اس کے تحمل پر کہ ہے بے ڈھب گرفت اس کی، ڈر اس کی دیر گیری سے کہ ہے سخت انتقام اس کا. پہنچتا ہے ہر ایک میں کش کے آگے دور جام اس کا، کسی کو تشنہ لب رکھتا نہیں ہے لطف عام اس کا. سراپا معصیت میں ہوں، سراپا مغفرت وہ ہے، خطا کوشی روش میری، خطا پوشی ہے کام اس کا. میں اسے کعبہ و بت خانہ میں کیا ڈھونڈنے نکلوں، میرے ٹوٹے ہوئے دل ہی کے اندر ہے مقام اس کا. اور نہ جا اس کے تحمل پر کہ ہے بے ڈھب گرفت اس کی، ڈر اس کی دیر گیری سے کہ ہے سخت انتقام اس کا. اللہ تعالیٰ دیر سے پکڑتا ہے. تم نے جو ظلم ڈھائے، یہ جو موجودہ رجیم صاحبان اقتدار ہیں، ان کے آنے سے لے کر آج تک بلوچستان لو پٹھان مر رہا ہے، پٹھان مر رہا ہے، منیر آسم مسکراتی ہے. بلوچی مر رہا ہے، آسم منیر مسکراتی ہے. پنجابی مر رہا ہے،
مریم نواز مسکراتی ہے، کشمیر مر رہا ہے، مریم مسکراتی ہے، سندھی مر رہا ہے اور بلاول مسکراتی ہے۔ یا اللہ یہ کس عذاب میں آ گیا ہوں؟ میری آگے ہمت نہیں ہے، میں نے بات کرنی تھی، کچھ خواتین کے بھی میں نے سنے ہیں، وہ میری ہمت ہی نہیں ہے۔ اس وقت مجھے اجازت دیجیے، اور اگر آپ پسند فرمائیں تو میرے اس ویلاگ کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ باقی بھی میرے ہر ویلاگ گزشتہ سے پیوستہ ہوتے ہیں، میں سیاست پر اپنا انالیسس دیتا ہوں۔ نیا یوٹیوبر ہوں، نوجوان یوٹیوبر ہوں، تو آپ کو میں دعوت دیتا ہوں کہ حق سچ کے سفر میں آپ میرے ہم سفر بنیں۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں تاکہ آپ میرے آنے والے ویلاگ کے بھی نوٹیفیکیشن موصول کرتے رہیں، اور کومنٹس میں اپنی رائے مجھے ضرور دیا کریں۔ آپ کے کومنٹس میرے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہیں۔ اللہ حافظ۔